अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, एस.टी. कॉलरेज बड़ा मशहूर नाम है इंग्लिश पोइट का, और जानने वाले जानते हैं कि उनकी जो पोइट्री है उसमें सुपर नेचुरल इफेक्ट्स भी होते हैं, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की तरह से। एस.टी. कॉलरेज ने कहा कि वाटर वाटर एवरीवेयर बट नॉट ए ड्रॉप टू ड्रिंक, कि चारों तरफ पानी है लेकिन पीने के लिए कोई पानी नहीं है। इसी तरह से एक और शेर भी आपको बताता हूँ। उस्ताद कमर जलालवी ने कहा कि दुआ बहार की मांगी तो इतने फूल खिले, कहीं जगह ना मिली मेरे आशियाने को। कितना पानी है, चारों तरफ से पानी है, और बर्बादी का एक आलम है कि आदमी सोचना शुरू कर देता है कि पानी जो ज़िंदगी है, पानी जो हयात का बुनियादी मंबा है, लेकिन वो चारों तरफ होने के बावजूद इंसान क्यों इतनी बेबसी में मर रहे हैं। आप रोज़ अगर ख़बरें फॉलो करते हैं तो जो तबाही हुई है तूफ़ानी बारिशों से और सैलाबों से, तो अब तक की इतलात के मुताबिक पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 5,000 से ज़्यादा घर गिर चुके हैं। सैकड़ों लोग हैं जो या तो सैलाब की जद में आ गए, मर गए, या सैलाब से भागते हुए रास्ते में गाड़ियाँ उलट गईं या डूब के मर गए। ठीक है, लेकिन ख़बरें हमें किस तरह की रेगुलर मीडिया में और हमारा प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भरा पड़ा है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा हुआ, और हमें इत्तला दी जा रही है कि नवाज़ शरीफ साहब जो पार्टी मीटिंग कर रहे थे, जब उनको पता चला कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की बजाय इजाफ़ा हुआ तो वह नाराज़ होकर उठ के चले गए। इतनी बड़ी खबर है, और तो किसी ने नहीं, लेकिन मरीम नवाज़ साहिबा ने यह कहा है कि मैं इस हुकूमत के इस फैसले की मैं मुदाफ़ियत नहीं कर सकती। उन्होंने मुस्तरद कर दिया इसको। क्या एक वज़ीर ख़ज़ाना जो वफाकी हुकूमत का वज़ीर ख़ज़ाना है, वो अगर ये अपनी पार्टी के मयार पे पूरा उतरा तो वज़ीर ख़ज़ाना बना। अगर वो फ़ैसला करते हैं, और उनका जो स्टेटमेंट है वो मैं पढ़ के सुनाता हूँ कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा का मकसद मुल्क की मईशत को मजबूत करना है। यानी एक लाइटर नोट पे अगर बात करूँ तो इस तरह से है कि मरीज़ की आंखें बच गई हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मरीज़ मर गया है। यानी आप मुल्क की मईशत जो है उसको मजबूत करते रहिए, इतना मजबूत कर दीजिए कि कोई पाकिस्तान में ना पेट्रोल डलवाने वाला रहे, ना इस्तेमाल करने वाला रहे। पेट्रोलियम मसनूआत में की कीमतों में इजाफे के बायस जो महंगाई होती है और आम सतह तक की चीज़ें जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की हैं वो भी हमारी पहुंच से बाहर हो जाती हैं, तो हो जाएं, लेकिन मेरी वजारत भी बचनी चाहिए। चाहे मुझे ये कहा जाए कि आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, पूरी दुनिया में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हुई है, और पाकिस्तान का जो बिल था पेट्रोलियम का उसको इंपोर्ट करने का, उसमें भी खातरखा कमी हुई है। इसकी वजह से आपके रिजर्व्स पे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आया है। लेकिन वज़ीर ख़जाना साहब ये कह रहे हैं कि मेरी अगर छुट्टी करनी है तो कर दें, अगर मेरी जगह पे किसी इसहाक डार साहब को या किसी और को वज़ीर ख़जाना लगाना है तो लगा लें, लेकिन मैं अपने इस फैसले का दिफा करूँगा, क्योंकि पाकिस्तान में मैंने ये किया है। क्या IMF से जो हमारा मामला तय नहीं हो पा रहा था वो हो गया। पाकिस्तान को 1 अरब 17 करोड़ जो डॉलर्स हैं वो मिल जाएंगे IMF की तरफ से। 4 अरब डॉलर्स जो कमिटमेंट्स थी हमारे दोस्त ममालिक की वो भी मिल जाएंगी, मईशत मजबूत हो जाएगी। लेकिन पिछले 5 माह में जो रिमिटेंसेस यानी बैनुल-अक़वामी सतह पे पाकिस्तान का जो ख़तरा महसूस किया जा रहा था कि डिफ़ॉल्ट ना कर जाए, वो एक तरह से हमें अच्छी खबर सुनाई जा रही है कि जी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। लेकिन दूसरी तरफ जो हमारी तरसीलात ज़र हैं और बाहर से हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो पैसे हमें भेजा करते हैं और इस पर बड़ा फ़ख्र करते हैं, उनको वोट दें या ना दें, या वोट देने का हक़ दें या ना दें, लेकिन वो अपने मादरे वतन को पैसे भेजते रहते हैं। पिछले 5 माह में खातर-खा स्टेट बैंक की अपनी रिपोर्ट है, उसमें कमी आई है जो वो हमें रिमिटेंसेस भेजते थे। लेकिन नाज़रीन, बात करता हूँ मैं फिर वही कि पानी इतना ज़्यादा है, सैलाब इतने आ गए हैं, इंसान मर गए हैं, ठीक है, जानवर मर गए हैं, फसलें तबाह हो गई हैं, बागात हमारे तबाह हो गए हैं, ठीक है। और ये मैं आज जो आपको कहता हूँ ना ठीक है, तो इसका मतलब है कि आप भी ज़रा जागते रहिए कि ये लड़ाई किसी और नौयत की है, लड़ी कहीं और जगह पे जा रही है। मतलब यह है कि मेरे खारिश सामने हो रही है लेकिन हुकूमत हमारी पुश्त पे खारिश कर रही है, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। बात वापस लाते हैं कि इस सैलाब से हमें क्या क्या नुकसान हुए हैं। नहीं, मैं महदूद करूँगा अपने आप को इस बात पे कि जैसे हम कहते हैं कि जी सैलाब इतने घर बहा के ले गया। ऑनेस्टली स्पीकिंग, सैलाब कभी किसी का घर नहीं बहाता। ये हम हैं
جو سیلاب کی گزرگاہ یعنی دریاؤں کے راستے میں ہم گھر بناتے ہیں. کتنا بڑا مافیا ہے پاکستان کا. اگر ایک سروے کیا جائے تو آپ کو پتہ چلے گا کتنی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جو دریاؤں کی گزرگاہوں پہ بن گئیں. کراچی سارے کا سارا صرف اس لیے ڈوبا ہے کہ جو قدرتی راستے تھے پانی کے ان میں بستیاں آباد کی گئیں, پلازاز بنائے گئے, کچی بستیاں آباد کی گئیں اور کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا. ہوا کیا, ان گھروں میں یا ان ہاؤسنگ سوسائٹیز میں سارا انفراسٹرکچر پرووائڈ کر دیا گیا. گیس کے وہاں پر میٹر لگے ہوئے ہیں, بجلی کے میٹر لگے ہوئے ہیں, پی ٹی سی ایل کی لائنز بچھی ہوئی ہیں, سڑکیں ہیں وہاں پر, سب کچھ ہے, لیکن ان کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے. البتہ یہ ہوا کہ ہم نے دریاؤں کے راستے میں یا سمندر کی گزرگاہ جو پانی آتا ہے وہاں سے اور جتنے بھی ندی نالے ہیں ان کے راستوں میں اپنے گھر بنا لیے. تو الزام تو جاتا ہے سیلاب کے نام. اسی طرح سے جب زلزلہ آتا ہے, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ زلزلہ ڈائریکٹ کسی کا گھر تباہ کر دے. اس وقت زلزلہ گھر تباہ کرتا ہے جب ہم زلزلوں میں آئی ہوئی زمین کے اوپر جا کر اپنے یا گھر بناتے ہیں یا شہر تعمیر کرتے ہیں. 2005 کا زلزلہ تو آپ کو بھی یاد ہوگا. اس میں ایک اور بھی بات کرتا چلوں, بھارت ہمارا ہمسایہ ملک ہے, اس کے ساتھ ہمارا سندھ طاس معاہدہ ہوا ہے, ٹھیک ہے. کبھی آپ نے یہ بات سنی ہے کہ پاکستان نے اپنا کیس انٹرنیشنل کورٹ میں بھی ہم لے کر گئے ہیں اور بھارت کو کبھی ہم نے ناک آؤٹ کیا ہو کسی ایک بنیاد پہ کہ وہ دریاؤں کا پانی جو ہے وہ کیوں روکتا ہے, جو وہ دریا جو انڈیا میں سے گزر کے پاکستان تک آتے ہیں. کبھی پاکستان نے وہ کیس نہیں جیتا. بغلیار ڈیم کا کیس ہے, رن آف دا فلو پہ یہ سندھ طاس معاہدہ جو ہے انڈیا کے ساتھ ہمارا, اس میں انڈین واٹر ٹریٹی کے ساتھ میں اس کی بات کر رہا ہوں, اس میں یہ طے شدہ امر ہے کہ ہندوستان کو اجازت ہے کہ وہ پانی جو پاکستان میں آتا ہے اس کے فلو کے اوپر وہ بجلی گھر بنا لے یا اس کا کوئی انڈسٹریل استعمال کر لے. پاکستان اس کو بھی چیلنج کر کے اپنے حق میں فیصلہ نہیں کر سکا. مطلب کیا کہ پاکستان کی لابی اس جگہ پہ کمزور ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ جب ہمیں پانی کی ضرورت ہوتی ہے, خشک سالی ہوتی ہے, تو وہ پانی روک لیتا ہے. اور ہماری زمینیں, ہمارے کھیت کھلیان جو ہیں وہ ہمیں ویسے بھی بتایا جاتا ہے کہ پاکستان میں واٹر ٹیبل جو ہے وہ اتنا زیادہ گہرا ہو گیا ہے کہ اب پانی اوپر کی سطح پہ لانے کے لیے بہت بڑی ہمیں یا تو ایکسکیویشن کرنے کی ضرورت ہے, ہمارا کلٹیویشن کا جو سسٹم ہے ایریگیشن کا اس کو بھی رینوویٹ کرنے کی ضرورت ہے, لیکن وہ بھی نہیں کر پا رہے. اب اگر حکومت ہمیں صوبائی سطح پہ یا فیڈرل سطح پہ یہ نوید سنائے کہ جی ہم نے ریسکیو کرنے کے لیے اتنی ٹیمیں بھیج دی ہیں, ہم نے وہاں سے لوگوں کو نکال لیا یا وارننگ جاری کر دی ہے کہ وہ محفوظ جگہوں پہ چلے جائیں, تو اس میں عوام تو الٹیمیٹلی نقصان اور خسارے میں رہیں گے. ان کے لیے کوئی ریزروز نہیں ہے, بجٹ میں کوئی ایلوکیشنز نہیں ہیں, فائلیں موو کرتی چلی جائیں گی. اور سڑکیں جو خراب ہو گئی ہیں, تباہ حال ہو گئی ہیں, وہ آبادیاں جن کو ری ہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے اتنے پیسے ہمیں چاہیے ہوں گے, اس میں بابوؤں کا ایک کام شروع ہو جائے گا, پھر ٹھیکیداروں کا کام شروع ہو جائے گا. ٹھیکیدار دوبارہ, ان کا تو رزق چلے گا, ٹھیکیدار دوبارہ سے فائلیں موو کر کے ٹھیکہ لے لیں گے, سڑکیں دوبارہ بنائیں گے, وہی کچی پکی سڑکیں بنیں گی, اسفالٹ اوپر ڈال دیا جائے گا, سپروائزر آئے گا, اوکے کر دے گا, ان کو پیسوں کے بل جو ہیں وہ چلے جائیں گے. اور 2 ماہ کے بعد 4 ماہ کے بعد پھر اس طرح کی اگر کوئی بارش ہوتی ہے. کلائمیٹ چینج ناظرین ایک مستقل فینومنا, اس نے رہنا ہے. ان تمام ملکوں میں جہاں پر اس سے پیشتر بارشیں نہیں ہوا کرتی تھی, بہت زیادہ بارشیں ہوں گی. خشک سالی جن علاقوں میں ہوتی تھی وہاں پر پانی ہوگا, ڈیمز نہیں بنیں گے, جو کہ مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں کسی بھی حکومت کا یہ مطمع نظر نہیں ہے کہ عوام کے مسائل میں کمی کی جائے. پاکستان کو مستقل بنیادوں پر اتنا پانی ذخیرہ کر لینے چاہیے. یعنی ایک پانی کی بوتل 25 روپے کی آتی ہے, 30 روپے کی آتی ہے, جس میں 1 پاؤ یا 1.5 پاؤ پانی ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو پانی ہمیں دیا سیلاب کی شکل میں, بارشوں کی شکل میں, اگر ہمارے پاس ڈیم ہوتے وہ محفوظ ہو جاتا, لیکن ہم نہیں کر پائے. کرنے والے کام جتنے بھی ہیں وہ آپ کو صوبائی حکومتیں کسی جگہ پہ کرتی نظر نہیں آتی, فیڈرل گورنمنٹ کسی جگہ پہ نظر نہیں آتی. اگر نظر آتا ہے تو یہ نظر آتا ہے کہ شہباز گل, جس کے جسمانی ریمانڈ کو بعد میں جوڈیشل ریمانڈ میں تبدیل کر دیا گیا تھا, آج گورنمنٹ نے یا عدالت نے, یہ کہنا چاہیے عدالت نے دوبارہ جسمانی ریمانڈ پہ شہباز گل کو دوبارہ بھیج دیا ہے جیل میں واپس. اب ان کا جسمانی ریمانڈ دوبارہ شروع ہوگا, پھر ایک کوڈی ہم کھیلیں گے. شہباز گل پہ تشدد ہوا نہیں ہوا, تشدد ہوا نہیں ہوا, اسے کیا نکلوانا ہے, کیا اگلوانا ہے, یہ بادشاہوں کی گیم ہے, بہت ایکسپینسو گیم ہے, یہ چلتی رہے گی. لیکن جن مسائل کی طرف میں نے نشاندہی کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس پروگرام کا یا پاکستان کا ریگولر میڈیا اسی پہ بات کرے تو لازمی طور پر اس کا کوئی اثر ہوگا. آج کے ویلاگ میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.